نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حديث جو أبي قدري أبو علامة الإيمان حب الأنصار كتحت اب امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ارے کرام میں سے ایک دوسرے صحابی اور انصاری صحابی جلیل القدر حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے ایک حدیث ذکر کر رہے ہیں. چونکہ اس حدیث کو پہلی حدیث سے ایک قسم کا تعلق ہے جس پر غور کرنے سے یہ پتہ لگتا ہے کہ انصار کو انصار کیوں کہا گیا ہے، سبب کیا تھا، اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ساتھ کے دست حق پرست پر بیعت میں ان لوگوں نے کن لوگوں نے ابتدا کی اور کون ان سے بیعت ہوئے اور انہوں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم جو بیعت کی اور ان کے پاس ہجرت کر کے جو مہاجرین آئے ان سے جو انہوں نے محبت کی اور ان کے ساتھ مباسات اور ہمدردی سے پیش آئے، اور اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ محبوب ہوئے، تو ان کی اتباع کی وجہ سے کہ انہوں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی میں اور بیعت میں اور ان کی اتباع میں سبقت کی، ان تمام اسباب کی بنا پر ان کو انصار کہا گیا اور ان کو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے یہ جزا عطا کی، یہ انعام دیا کہ ان کی محبت کو ایمان کا نشان بتایا. یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے لائے کلمۃ اللہ اور حب مہاجرین میں اور ان کی ہمدردی میں جو نمایاں کردار عطا کیا، تو حضور نے ان کی محبت کو علامت بتایا ایمان کی. اور یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے محبوب تم فرما دو کہ اے لوگو اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو فاتبعونی تو میری اتباع کرو، یحببکم اللہ تو اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے. تو انصار کرام نے اس اتباع میں اور اس بیعت میں جو سبقت کی اس کے حکم سے وہ اللہ کے محبوب ہوئے، اور جو اللہ کا محبوب ہے وہ رسول کا محبوب ہے، اور جو اللہ رسول کا محبوب ہے تو وہ مومن کے لیے اس کے ایمان کا تقاضا یہ کرتا ہے کہ جو اللہ اور رسول کا محبوب ہو اس سے وہ محبت کرے. اسی لیے
حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے ان کی محبت کو ایمان کی نشانی بتایا. اور یہ میں پہلے بتا چکا کہ یہ سب ان کی نصرت اور وفات کی وجہ سے ہے. اس میں تخصیص کچھ صحابہ انصار کی نہیں ہے, بلکہ ان کی محبت کا معاملہ اس طور پر ہے کہ جب ان کی محبت اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے مہاجرین سے محبت کی اور ان کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آئے, تو ان کی سچی محبت یہی ہے کہ آدمی تمام صحابہ کرام سے جو حضور سے رشتے محبت رکھتے ہیں ان سے جو ہے, اور سب صحابہ کرام ایسے ہیں, کوئی ایسا نہیں ہے جس کو حضور سے رشتہ الفت نہ ہو, بلکہ ہر مومن قیامت تک ایسا ہی ہے کہ اس کو حضور سے ایک انس, ایک محبت کا رشتہ ہے جو اپنے وجدان سے وہ سمجھتا ہے اور جانتا ہے. لہذا ان کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ تمام مہاجرین سے اور تمام صحابہ سے آدمی محبت کرے اور ان کے درجات میں اور ان کے مراتب میں حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے ارشاد اور ان کے مرضی کو مقدم رکھے اور اپنی خواہش کو ان کی مرضی کے تابع کرے. اور یہ بات میں یہاں پر بیان کر دوں کہ ان کے درمیان جو مشاجرات ہوئے اور جو ان کے درمیان منازعات ہوئے, اس میں ہم لوگوں کا حصہ کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم ان معاملات میں خوض نہ کریں, اور جب ان کا ذکر آئے تو اپنی زبانوں کو روکیں, اپنے دلوں کو زمانیں, اور ان کے بارے میں بے اذن شرع کچھ بولنے سے اور خوض کرنے سے جو ہے پرہیز کریں. اور گستاخی کی اور خوض بیجا کی تو اجازت کیا ہوگی, ان کے مراتب میں کون کس سے افضل ہے, اذن شرع کے بغیر جو ہے ہم اس میں کلام نہ کریں, بلکہ شریعت نے جس کو جس درجے پر رکھا ہے ہم اس کو اسی درجے پر مانیں. تو چونکہ جو حدیث جو ہے آگے جو ذکر ہو رہی ہے اس کو اگلی حدیث سے جو پہلے گزر چکی اس سے ایک قسم کا تعلق تھا, اس لیے بعض نسخوں میں یہ حدیث حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی روایت سے بغیر بے ذکر باب ہے, اور بعض نسخوں میں جو ہے باب آیا ہے لیکن باب کا ترجمۃ الباب یعنی باب کا کوئی نام مقرر نہیں کیا کہ یہ باب فلاں باب نام میں ہے, کیونکہ اس لیے کہ یہ حدیث جو ہے وہ کسی مستقل باب کے تحت نہیں ہے, بلکہ یہ باب جو ہے اسی اگلی حدیث گزشتہ حدیث سے متعلق تھا اور اس میں جو ہے اس حدیث کو اس سے مناسبت تھی, اس لیے یہاں پر باب فرمایا اور وہاں پر جو ہے باب کا کوئی نام مقرر نہیں رکھا. اب یہاں پر یہ بات ہے کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ مصنفین جو ہے بعض دفعہ کوئی فصل یا باب ذکر کر دیتے ہیں اور جو ہے جو اس کے بعد ذکر کرتے ہیں اس کو ماقبل سے مناسبت ہوتی ہے, اس لیے جو ہے وہاں پر کوئی الگ سے سرخی نہیں لگاتے بلکہ فصل و قضا یہ فصل بغیر جو ہے اس کے نام کے جو ہے ذکر کر دیتے ہیں پھر مضمون شروع کر دیتے ہیں. اسی لیے امام بخاری نے باب ذکر کیا اور بعض نسخوں میں یہ باب کا ذکر ہے ہی نہیں, بلکہ اس حدیث کے بعد جو ہے انس ابن مالک کی حدیث کے بعد عبادہ ابن صامت کی حدیث جو ہے متصل ہے, چونکہ دونوں حدیثوں کا مفہوم جو ہے وہ ایک ہے اور ایک دوسرے سے مناسبت رکھتا ہے, اور اس میں یہ بتانا مقصود ہے کہ انصار کو انصار کیوں کہا گیا, اس حدیث سے جو ہے اس پر روشنی ہوتی ہے. اس لیے جو ہے یہاں پر جو ہے وہ جن میں جس حدیث میں نقبا کا ذکر ہے وہ نقبا جو تھے وہ معدود چند اصحاب تھے جو لیلۃ العقبہ میں منا میں جو عقبہ اولی تھا
وہاں پر حضور کی خدمت میں آ کر کے موسم حج میں حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے انہوں نے بیعت کی اس پر کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کلمہ اخلاص پر مرتے دم تک قائم رہیں گے, اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی مدد ایسے کریں گے جیسے اپنی جانوں کی, اپنی مالوں کی, اپنے اولادوں کی اس طریقے سے حفاظت کرتے ہیں اس طور پر, بلکہ ان سے بھی زیادہ جو ہے ان کی محبت اور ان کی مدد کریں گے اور ان کی جو ہے ان کی تائید اور نصرت سے کام کو مقدم رکھیں گے. تو اس وجہ سے یہ نقبا جو ہے اس میں ان کا ذکر ہے, لہذا جس سے یہ روشنی پڑتی ہے کہ انصار کو اس لیے انصار کہا گیا. تو اس میں چونکہ اس حدیث کا تعلق اس حدیث سے ہے, لہذا بعض روایت میں باب ہے ہی نہیں اور بعض نسخوں میں باب ہے. اب یہ باب کا کیا اعراب ہے؟ کہتے ہیں کہ باب کا اعراب کیا ہوگا, اس لیے کہ اعراب جو ہے وہ فرع ہے ترکیب کی. جب ترکیب میں جو ہے مبتدا یا خبر واقع ہوگا تب اس صورت میں جو ہے اعراب ہوگا کہ وہ مرفوع ہے یا کیا اس کی حرکت ہے. یہاں پر مطلب ہے کہ جب ترکیب ہی نہیں ہے تو یہ اسامی اور آداد کے طور پر ہے, یہ باب مبنی علیہ سکون ہے. اب یہاں پر وہ حدیث ذکر کر رہے ہیں جو انہوں نے اپنی حدیث سے سنت سے ذکر کی. میں پہلے سنت پڑھتا ہوں پھر اس حدیث کو ذکر کرتا ہوں. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال اخبرنی ابو ادریس عائد اللہ ابن عبد اللہ ان عبادہ ابن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ وکان شہد بدرا وهو احد النقباء لیلۃ العقبہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال وحوله عصابۃ من اصحابہ بايعوني على الا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا اولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف ومن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. يعني اس حدیث سے انصار کرام کے انصار نام پڑھنے کا سبب معلوم ہوتا ہے. وہ حدیث یہ ہے, کہتے ہیں کہ مجھ سے حدیث بیان کی ابو الیمان نے, وہ کہتے ہیں ہم سے بیان کی شعیب نے, ہمیں خبر دی شعیب نے, وہ کہتے ہیں کہ وہ روایت کرتے ہیں زہری سے, زہری کہتے ہیں کہ مجھے خبر دی ابو ادریس عائد اللہ ابن عبد اللہ کہ عبادہ ابن صامت رضی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. اور یہ عبادہ ابن صامت کے بارے میں بخاری میں یہ حدیث مدرج ہے, یہ کسی راوی نے ذکر کیا ہے کہ وہ ہوا احد وکان شاہد بدر, یہ بدری صحابی ہیں جو بدر میں شہید غزوہ بدر میں حاضر تھے, اور یہ ان نقبا میں سے ایک ہیں جو لیلۃ العقبہ میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے ان سے بیعت کی بنا میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور حضور کے گرد ان کے اصحاب کی ایک جماعت تھی, فرمایا بایعونی, اے لوگو مجھ سے بیعت کرو, حلا اللہ تشرکو باللہ شیئا, کہ اللہ کا کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے, یعنی اللہ کو ایک مانو. اور جب فرمایا بائعونی مجھ سے بیعت کرو اس بات پر, تو یہاں پر جو ہے دوسرا جو ہے ایمان کا جو ہے وہ خود آ گیا, یعنی اللہ کا کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے اور مجھے اللہ کا رسول مانو گے. اب اس کے بعد ہے ولا تسرقون, اور چوری نہیں کرو گے, ولا تزنون, اور زنا نہیں کرو گے, اور اپنی اولاد کو جیسے جاہلیت میں تو رواج تھا قتل نہیں کرو گے, اور کوئی ایسا بہتان کھلا نہیں لاؤ گے جسے تم
اپنے ہاتھ پیروں کے درمیان جو ہے اس کو جو ہے گڑھو، وہ ایسا بہتان نہیں لاؤ گے، یعنی کسی ولد زنا کو جو ہے اپنا بیٹا نہیں قرار دو گے. ایک کی بات میں بھلائی بات میں جو موافق شرع ہے اس میں جو ہے میری معصیت نہیں کرو گے، یا جو امام وقت ہے اس کی نافرمانی نہیں کرو گے. تو جو اس بیعت پر اور اس عہد پر جو پورا اترے اور جو اس عہد کو پورا کرے فاجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر اور ثواب اللہ کے ذمہ کرم پر ہے، اس پر کچھ واجب نہیں، مگر جو اپنے ذمہ کرم پر اس نے لے لیا. اور جو ان باتوں میں سے یعنی ایمان لانے کے بعد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد اگر کوئی معصیت اس سے سرزد ہو، چوری، زنا یا جھوٹ وغیرہ اور کسی قسم کی معصیت کفر کے علاوہ، کہ اللہ کفر کو معاف نہیں فرماتا، وہ اور جو اس کے علاوہ ہے جس کو چاہے اللہ معاف فرما دے، تو جو ہے ان جو مذکورہ باتیں ہیں ان میں سے اگر کوئی اس کا جو ہے مرتکب ہو اور پھر دنیا میں اس پر حد قائم ہو، مثلا زنا کی حد قائم ہو یا چوری میں ہاتھ کاٹا جائے، فہو کفارت اللہ، تو یہ اس کے لیے کفارہ ہے. اور اگر اس نے وہ کام کیا اور قاضی وقت کو، سلطان وقت کو معلوم نہیں ہوا، اور معلوم ہونے سے پہلے جو ہے اب اس دنیا سے جو ہے گزر گیا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے اس کا پردہ رکھا، تو یہ اللہ کی مشیت پر ہے، چاہے تو اس کو جو ہے بے عقاب معاف فرما دے اور چاہے تو اس پر جو ہے اس سے واقبہ فرمائے. تو ہم نے ان باتوں پر حضور سے جو ہے بیعت کی، اس سے پتا لگا کہ یہ انہوں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں سب سے پہلے حاضر ہوئے اور سب سے پہلے انہوں نے بیعت کی. اس بیعت کے اور اس عہد کو انہوں نے جو ہے پورا کیا اور مہاجرین سے محبت کی اور ان کے ہمدردی کی، اس وجہ سے جو ہے یہ انصار کہلائے اور ان کی محبت جو ہے وہ ایمان کی علامت قرار پائی. اس پر جو ہے آدھے کلام میں کل کروں گا. اور ہاں اس کے لطائف دس میں تک ابو الیمان حکم ابن نافع، جی جی یہ پہلے گزر چکے ہیں، اور دوسرے ہیں شعیب ابن حمی حمزہ قرشی، یہ بھی گزر چکے ہیں. تیسرے جو ہیں زہری ہیں، یہ بھی غالباً جو ہے سابقہ روایات میں جو ہے وہ گزر چکے ہیں. اور چوتھے ہیں ابو ادریس عائد اللہ ابن عبداللہ ابن عمر خولانی دمشقی، اور یہ قاضی دمشق رہ چکے ہیں، اور انہوں نے عبداللہ ابن مسعود سے اور معاذ ابن جبل سے حدیث روایت کی، حضرت اسع اور عطاء ابن صامت اور ابو الدرداء اور بہت سے لوگوں سے حدیث سنی انہوں نے. اور ان کی ولادت ہے حنین کے دن، جنگ حنین کے دن ان کی ولادت ہوئی. اور عبد الملک ابن مروان نے ان کو جو ہے دمشق کا قاضی کیا. معاملے میں یہ ہے، یہ عجیب لطائف میں سے ہے کہ یہ روایت کے اعتبار سے تابعی ہیں، اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی اجر کو انہوں نے دیکھا ہے، اس لحاظ سے جو ہے یہ صحابی ہیں، صحابہ میں ہیں. اور یہاں پر جو ہے یہ روایت میں ایک لطیفہ یہ ہے کہ عبادہ ابن صامت انہوں نے حضور کو دیکھا، تو یہاں پر جو ہے جس نے حضور کو دیکھا وہ روایت کرتا ہے جس نے حضور کو دیکھا، اور یہ دونوں جو ہے قاضی ہیں، تو ایک قاضی نے دوسرے قاضی سے روایت کی ہے. اور جو ہے عبادہ ابن صامت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ جن کی حدیث گزری اور جن کا ذکر جو ہے اس بخاری میں گزرا، یہ سارے مشاہد میں بدر، احد اور تمام مشاہد میں شامل رہے، شریک ہوئے، اور بیعت رضوان میں بھی جو ہے اب تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے عقبہ اولی جو ہے میں جو انصار کرام حاضر ہوئے تھے حضور پر ایمان لانے کے لیے، وہ اس میں بھی آپ جو ہے موجود تھے. اور ان کا نسب یوں ہے عبادہ ابن صامت
ابن قیس ابن احنم فہر ابن ثعلبہ ابن غنم اور غن یہ جو ہے قوقل ابن عوف اور کا نام ہے ابن عمرو ابن عوف ابن خضر خضرجی قبیلے انصاری خضرجی ہیں. ان سے 181 حدیثیں مروی ہیں جن میں سے 6 پر اتفاق ہے اور 2 حدیثوں میں بخاری منفرد ہیں یعنی تنہا انہوں نے نقل کی ہیں اور 2 حدیثیں جو ہیں امام مسلم نے روایت کی ہیں اس میں وہ منفرد ہیں. کان طویلا جسیما جمیلا فاضلا علم تھے توفی سنة 34 وفی الاستعاب وجہہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ الى الشام قاضیا ومعلما. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے شام میں بھیجا وہاں پر قاضی کر کے اور وہاں کے لوگوں کا معلم اور استاد بنا کر پھر یہ حمص میں رہے پھر انتقال انہوں نے سکونت اختیار کی فلسطین میں اور وہیں فلسطین میں آپ کا انتقال ہوا اور بیت المقدس میں جو ہے آپ دفن ہوئے وہاں آپ کی قبر شریف جو ہے معروف ہے. اور عبادہ ابن صامت اس نام کے جو ہے صحابہ میں ایک ہی ہیں اور عبادہ بغیر ابن صامت کے جو ہے 12 لوگ ہیں صحابہ میں. جو لطائف اسناد میں سے ہے کہ یہ پوری کی پوری سند جو ہے یہ شامی ییٹ کی ہے سب شامی ہیں اور اس میں قاضی کی روایت قاضی سے ہے اور جس نے سرکار کو دیکھا وہ روایت کرتا ہے اس سے جس نے سرکار کو دیکھا اور جو ہے اس میں تحدیث انانا اور اخبار یہ لطائف اسناد میں سے ہے.